शहजाद साहब ये बताइए कि आपके फादर पॉलिटिक्स का भी हिस्सा रहे हैं और हाई कोर्ट के जज भी, तो ये दोनों चीज़ें किस तरह से? हाई कोर्ट के जज के बाद बाबा ने जो है फेडरल शरीयत कोर्ट में भी सर्व किया। ईसा पगारो इनके पर्सनल फ्रेंड थे, तो उन्होंने बड़ा एहसान किया और इनको सेनेटर किया और 8 साल बाबा फेडरल गवर्नमेंट में मिनिस्टर थे फॉर लोकल गवर्नमेंट। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ही मेहनत की और बहुत ही नाम भी कमाया। शहजाद साहब अपने फादर की अचीवमेंट्स के बारे में कुछ बताएं हमें। बाबा की अचीवमेंट्स तो अभी अगर मैं गिनवाऊंगा तो इसको बहुत टाइम लगेगा, लेकिन उनको सितारा इम्तियाज़ मिला माशाल्लाह। और उनकी सर्विसेज शुरू से वो एजुकेशन के साथ बड़े लिंक रहे। काफ़ी कैडेट कॉलेज पिटारो, पब्लिक स्कूल हैदराबाद, इनके बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबर रहे। तो ये बताइए कि हमने सुना है कि आपकी शादी पर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा आई थी। हाँ बिल्कुल, बेनज़ीर साहिबा, मोहतरमा बेनज़ीर साहिबा मेरी शादी पे आई थी, मेरे बड़े भाई की शादी पे भी आई थी। सर ये भी बताइए कि आपके कहाँ कहाँ पोस्टिंग्स रही हैं? फर्स्ट पोस्टिंग थी STM मैंने घोट की, वहाँ से मैंने शुरू की। मेरी 3-4 जगह पे मैं डिप्टी कमिश्नर रहा हूँ। और सिंध गवर्नमेंट की बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि NED यूनिवर्सिटी लाए थरपारकर में। आज की जनरेशन को क्या मैसेज देना चाहेंगे? कि खिदमत खल्क और सब्र, कि आप लोगों को गलतियों को माफ़ करें। अगर उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह आपको माफ़ करे तो आप लोगों की गलतियों को भी माफ़ करें। डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट फारिहा कमाल और आप देख रहे हैं हीली टीवी। आज हमारे साथ मौजूद हैं शहजाद तहीम साहब और मुजफ्फर साहब। सर कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे भी पूछा आपने? जी आप कैसे? अच्छा शहजाद साहब ये बताइए कि जो तहीम है ये लक़ब आपको कहाँ से मिला, इसकी बैकग्राउंड क्या है? हाँ ये बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा कि ये कबीला है तहीम, ये एक्चुअली अरब कबीला था, बनु तमीम। तो वहाँ से ये कबीला चला, मोहम्मद बिन कासिम के साथ ये सिंध में आया और बनु तमीम कबीला से हम लोग बिलॉन्ग करते हैं। पर यहाँ जो तहीम पाकिस्तान में रहते हैं तो वो तहीम कहलाते हैं, वो तमीम नहीं कहलाते। अच्छा। जैसे अमीर ऑफ कतर हैं तो वो तमीमी कहलाते हैं। सऊदी में ट्राइब है तमीमी ट्राइब, तो यहाँ हमें तमीम से ना कन्वर्ट होके तहीम का नाम मिल गया। तहीम। तो ये कबीला बेसिकली अरब कबीला है और वहीं से ही आए थे मोहम्मद बिन कासिम के साथ। और ये ट्राइब पूरे पाकिस्तान में मौजूद है, पंजाब में है, सिंध में तो काफ़ी हैं, पंजाब में डेरा गाजी खान में, लिया में, मुल्तान में, तो ये सारा कबीला यहाँ आबाद है और हम सब कनेक्टेड हैं आपस में। मेरे वालिद साहब ने बड़ा कनेक्ट किया था सबको। वालिद साहब ने एक इस कबीले के ऊपर किताब लिखी, बनु तमीम कबीला के ऊपर। फिर उनकी किताब का जो वो था मेन टाइटल था अरब्स इन सिंध। तो ये कबीले के ऊपर बाबा ने बड़ी डिटेल्स रिसर्च की और फिर उसके बाद ये तहीम आपस में हम कनेक्टेड हो। शहजाद साहब ये बताइए कि आपके फादर पॉलिटिक्स का भी हिस्सा रहे हैं और हाई कोर्ट के जज भी, तो ये दोनों चीज़ें किस तरह से? एक्चुअली वालिद साहब ने प्रैक्टिस शुरू की वकालत की जैकोबाद से, तो वहाँ से फिर वो सिंध बलूचिस्तान बार कौंसिल के वाइस प्रेसिडेंट भी रहे। उस वक्त उस ज़माने में एक ही बार कौंसिल होती थी सिंध और बलूचिस्तान की, तो उसमें वाइस प्रेसिडेंट भी रहे। बाद में बाबा फिर जज ऑफ द हाई कोर्ट हो गए और हाई कोर्ट के जज के बाद बाबा ने जो है फेडरल शरीयत कोर्ट में भी सर्व किया, चेयरमैन फेडरल सर्विसेज ट्रिब्यूनल थे। और बाद में जैसे आप कह रही हैं कि तो ईसा पगारो इनके पर्सनल फ्रेंड थे, तो उन्होंने बड़ा एहसान किया और इनको सेनेटर किया और 8 साल बाबा फेडरल गवर्नमेंट में मिनिस्टर थे फॉर लोकल गवर्नमेंट। फॉर लोकल गवर्नमेंट या फेडरल गवर्नमेंट? फेडरल मिनिस्टर फॉर लोकल गवर्नमेंट एंड रूरल डेवलपमेंट। Rural development. Because I had the opportunity, privilege to meet him many times. And he came to me London, such a personality I've never met, such a lovely person. बाबा माशाल्लाह हमारे रोल मॉडल थे। Great guy. उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ही मेहनत की और बहुत ही नाम भी कमाया और इज़्ज़त भी कमाई। माशाल्लाह। तो उन्हीं का नाम लेके हम अब तक चल रहे हैं उनके नाम क्या से। बात। शहजाद साहब अपने फादर की अचीवमेंट्स के बारे में कुछ बताएं हमें। हाँ बाबा की अचीवमेंट्स तो अब अगर मैं गिनवाऊंगा तो
اس کو بہت ٹائم لگے گا، لیکن ان کو ستارہ امتیاز ملا ماشاءاللہ، ماشاءاللہ. اور ان کی سروسز شروع سے وہ ایجوکیشن کے ساتھ بڑے لنک رہے. کافی کیڈٹ کالج پٹارو، پبلک اسکول حیدرآباد، ان کے بورڈ آف گورننس کے ممبر رہے، سندھ بلوچستان کے وائس چیئرمین رہے، کیونکہ اس زمانے میں ایک ہی بار کونسل ہوتی تھی. بعد میں ان کے مجلس شورا کے ممبر رہے، اور اس کے بعد ہائی کورٹ میں چلے گئے، پھر شریعت کورٹ میں، پھر چیئرمین فیڈرل سروسز ٹریبونل بنے، اور بعد میں پھر منسٹر بھی بنے، اور منسٹری کے دوران ہی ان کی ڈیتھ ہوئی تھی. تو بابا نے ماشاءاللہ اپنی زندگی کا سفر بہت ہی اچھا گزارا اور کافی اچیومنٹس حاصل کیے. تو آپ نے اپنے بابا سے کیا کیا سیکھا ہے، اور کیا آپ ان کی لیگیسی کو لے کر آگے چلے ہیں، یا آپ کا اپنا؟ نہیں، رول ماڈل تھے ڈیڈی، تو ہم نے تو سب کچھ سیکھا ہی انہیں سے ہی ہے. تو اس میں ہم نے یہ سیکھا کہ انہوں نے ہمیں سکھایا کہ انسانیت سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، اور دوسرا یہ کہ آپ نے غریبوں کا خیال کرنا ہے، کہ ان کی دعاؤں سے، ان کی سب چیزوں کے سے آپ آگے بڑھتے ہیں. تو بابا سے ہم لوگ بہت کچھ سیکھے ہیں. واہ. اچھا یہ بتائیے کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ کی شادی پر بے نظیر بھٹو صاحبہ آئی تھی. ہاں بالکل، بے نظیر صاحبہ، محترمہ بے نظیر صاحبہ میری شادی پہ آئی تھی، میرے بڑے بھائی کی شادی پہ بھی آئی تھی. ان کی فادر کے ساتھ بہت زیادہ وہ پولیٹیکل ایفیلیشن تھی. بابا کافی ایڈوائز کرتے تھے ان کو زمانے میں اپنا جوڈیشری پہ، لا پہ. تو محترمہ بے نظیر صاحبہ بہت بابا کی عزت کرتی تھی. میری شادی میں آئیں، گاؤں آئیں میرے، بلکہ گاؤں میں پہنچے، جیک آباد میں آئیں. جیک آباد سے تھوڑا 15 کلومیٹر دور ہمارا گاؤں ہے شیرام پور، وہاں پہ آئی تھی بے نظیر صاحبہ، شادی اٹینڈ کی. تصویریں ہیں، میں آپ سے شیئر کروں گا. ضرور. Please do that. And we need to put them in the interview if you can. لیکن شادی بے نظیر صاحبہ کے علاوہ بھی آپ کے بابا کے اتنے ویل نون فرینڈس، ویل کنیکٹڈ، ان کا بھی کوئی ذکر بتائیں. بالکل، بابا کے جو دوست تھے ان میں ایک جسٹس حسنی شاہ صاحب، وہ چیف منسٹر رہے. جسٹس ہزار خان خسرو صاحب، وہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنے. تو ان کی لسٹ دوستوں کی بڑی لمبی لسٹ ہے، اور ماشاءاللہ بڑا اچھا انہوں نے ٹائم گزارا اپنے. ماشاءاللہ اتنی اچھی پرسنالٹی تھی فاریہ. میں گیا اسلام آباد تو میں نے کہیں جانا ہے، الشفا ہاسپٹل جانا جی. تو میں نے وہاں پہ ہوٹل بک کرایا ہوا تھا. صحیح نا، تو فون آ گیا ان کے پاپا، کہتے آپ نے ہوٹل میں نہیں رہنا، میرا حکم ہے آپ نے میرے پاس رہنا ہے. پارلیمنٹ. بالکل بالکل، وہ میرے دوستوں کے ساتھ بھی بہت پیار کرتے تھے. جو بھی میرے دوست ہوتے تھے ان کے ساتھ بھی بابا بالکل بیٹوں کی طرح چلتے تھے. ایسے بالکل ایسے. اور بیسکلی انہوں نے مجھے ایک ڈرائیور بھی دیا تھا، گاڑی بھی دی، جہاں بھی کہتے جا رہے ہیں. نہیں، ان کا اخلاق تو بہت میرے دوستوں کے ساتھ پیار کرتے تھے. بہت اچھا. سر آپ ڈاکٹر ہیں، تو یہ ڈاکٹری چھوڑ کر بیوروکریسی میں کس طرح جانا ہوا؟ ہاں بس اس وقت یہ ٹرینڈ تھا کہ زیادہ ڈاکٹرز جو ہے نا سروسز گروپ میں، ہمارے پی سی ایس کے گروپ ہے پروونشل سول سروس کا، اس میں چلے گئے، سی ایس ایس کر لیتے تھے. تو مجھے بھی شوق تھا، تو میں بھی چلا گیا پروونشل سول سروس میں. تو پھر وہ ڈاکٹری والا جو ہے وہ تو ساری عمر دیکھیں بیچ میں سر لگا ہوا ہے. جی بالکل. میں کہاں بھی جاؤں تو مجھے ڈاکٹر کے نام سے ہی مطلب پہچانا بھی جاتا ہے، اور اس کا بھی مجھے بینیفٹ بھی ہوا. تو پھر میں پروونشل سروسز میں چلا گیا. بابا کا شوق تھا کہ میں ڈاکٹر بنوں. اس زمانے میں آپ اپنے والدین کی مرضی سے اپنی جاب ڈسکرپشن کو ڈھونڈتے تھے، لیکن مجھے شوق نہیں تھا ڈاکٹر بننے کا. پھر جب بابا کا شوق بھی پورا کیا، پھر اپنا شوق بھی پورا کیا. بابا کا بھی پوچھنا تھا. ماشاءاللہ. لیکن آپ نے ایز اے ڈاکٹر پریکٹس بھی کی؟ ہاں، شروع میں نے کی. نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ میں الرجی پہ کام کیا، اور نیشنل ایڈس پروگرام میں نے کام کیا 1.5 سال اسلام آباد میں. اسلام آباد چک شہزاد میں نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ ہے، بہت بڑی انسٹیٹیوشن ہے. ادھر میں نے 1.5 سال جاب کی اور کافی سیکھا وہاں سے کچھ. پھر میں کراچی آ گیا تھا. سر یہ بھی بتائیے کہ آپ کے کہاں کہاں پوسٹنگس رہی ہیں؟ ایکچولی میں شروع میں جب سول سروس جوائن کی تو میری فرسٹ پوسٹنگ تھی ایس ٹی ایم، میں نے سی گھوٹ کی. وہاں سے میں نے شروع کی. میری 3-4 جگہ پہ میں ڈپٹی کمشنر رہا ہوں. میں کمیونٹی ویلفیئر ٹیچی ابو دھابی میں رہا ہوں 5 سال.
تو PSO ٹو پرائم منسٹر بھی رہا. جب یہ جسٹس رضا خان کھوسرو صاحب کیئر ٹیکر پرائم منسٹر بنے تو انہوں نے مجھے بلایا, بابا کے دوست تھے, تو میں ان کے ساتھ بھی کام کرنے کا مجھے موقع ملا. میں PSO ٹو پرائم منسٹر تھا. تو باقی دوسری اپنا سیکریٹریٹ میں بھی کافی میں نے جاب کی ہے. تو میری جاب کی بھی بڑی ماشاءاللہ اچھی وہ انٹریکشن رہا کہ دو دفعہ میں ڈپٹی کمشنر سکر رہا, اور 2 دفعہ میں ڈپٹی کمشنر تھپاکر رہا, ٹوائس. تو مجھے تھپاکر بڑا پسند تھا, وہاں کے لوگوں کی مدد کرنا, کام کرنا. تو یہ بڑا ایکسپیرینس ہوتا ہے آپ کو بیوروکریسی میں کہ آپ اپنی اچھی پوسٹنگ گزاریں. اور دوسرا بڑا اچھا میرا ایکسپیرینس کمیونٹی ویلفیئر اٹیچی کا ایمبیسی میں, ابو دھابی ایمبیسی میں میں آیا ہوں, آپ کو ملا ہوں, آپ آئے تھے, سی کے سامنے آپ کا وہ فلیٹ تھا. تو وہ بھی بڑی اچھی پوسٹنگ تھی. آپ کو فارن انٹریکشن ڈپلومیسی کا کردار ملتا ہے, اور کافی ڈپلومیٹ سے ملنے کا موقع ملتا ہے. آپ کے ڈفرینٹ کنٹریز کی ڈپلومیٹ کے ساتھ آپ کا انٹریکشن ہوتا ہے. تو دیٹ واز آلسو ویری گڈ ایکسپیرینس. I'm sorry to ask you, شاد بھائی, کہ آپ نے پہلے ایک مخفف دیا ہے SLDP something. آپ کا یہ پروگرام پوری دنیا میں چلنا ہے, تو ان کو نہیں مخفف کا پتہ کہ شروع کی آپ کی پہلی جو جاب تھی وہ آپ نے DLP, I don't know what you said, کہ اس کو ادر ایکسپلین کریں. نہیں, وہ جاب تھی اسسٹنٹ کمشنر, اچھا, سب ڈویژنل میجسٹریٹ اینڈ AC, اسسٹنٹ کمشنر. اچھا, اس کو جوڈیشری کی پاورز اسسٹنٹ کمشنر DC کے پاس ہوتے تھے. اوکے اوکے اوکے. تو اس کے بعد پھر میں کمیونٹی ویلفیئر اٹیچی رہا ابو دھابی میں. جی جی جی. تو ادھر اپنی کمیونٹی زیادہ ہوتی تھی ہماری UAE میں, تو ان کے پرابلمس, ان کی لک آفٹر, وہ بھی کمیونٹی ویلفیئر اٹیچی کا کام ہے. جاب ڈسکرپشن وہ بھی بڑی انٹرسٹنگ جاب تھی جو میں نے کی. اس ڈائریکٹلی لنکڈ ود اوورسیز پاکستانیز. بالکل, اس ڈائریکٹلی لنک وتھ اوورسیز پاکستانیز کے مسئلے مسائل, ان کے جو نوکریاں, ان کی جابس کے, ان کے پرابلمس, ان کے ایشوز, جیل میں وزٹ کرنا قیدیوں کو, وہ ہماری جاب ڈسکرپشن تھی. اچھا اچھا. ایز اے لیبر اٹیچی, پہلے اس کو لیبر اٹیچی کہتے تھے, اب اس کا نام کمیونٹی ویلفیئر اٹیچی کر دیا ہے. آلرائٹ, کمیونٹی ویلفیئر جی. اٹیچی. اس میں مجھے آپ بتائیں گے سواد بھائی کہ if somebody dies in UAE, تو وہ خرچہ سارا گورنمنٹ کرتی ہے ان کو بھیجنے کا, یا اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن کرتی ہے؟ نہیں, اگر وہ دیکھیں لیبر ہے تو وہ پھر ایمبیسی کرتی ہے, ورنہ کمپنیز کرتی ہیں, ورنہ لوگ خود بھی کرتے ہیں, لیکن سارے ڈاکومنٹس وغیرہ سب ایمبیسی کے تھرو لنک ہوتا ہے. گڈ ٹو نو. تو اب آپ کے فیوچر پلانس کیا ہے؟ ابھی فیوچر پلانز یہ ہیں کہ ریٹائرمنٹ لیا ہے تو تھوڑا سا ریسٹ کرنا ضروری تھا, لیکن سوچا ہے کہ کچھ نہ کچھ تھوڑا آگے پالیٹکس میں کچھ کیا جائے, کیونکہ بابا 8 سال وزیر تھے, اور پھر وہ ہم علاقے میں وزٹ کرتا رہتا ہوں, اپنے لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں, تو ایسے لگ رہا ہے کہ مجھے شاید پالیٹکس میں جانا پڑے. گڈ لک. اب میں یہ نہیں پوچھوں گا کون سی پارٹی سے, میرے خیال میں آپ اپنے انڈیپینڈنٹ بھی کھڑے تو آپ جیت جائیں گے, جتنی آپ بابا نے خدمت کی ہے لوگوں کی, گاؤں میں, کراچی میں, سارا کچھ بہت بڑا نام ہے. بابا نے جو خدمت کی وہ یہ نہیں دیکھا کہ وہ کس پارٹی سے ہے, کس طبقے سے ہے. جس کو روڈ چاہیے تھا روڈ دی, جس کو بجلی چاہیے تھی بجلی دی, لیکن یہ بابا نے نہیں سوچا کہ آگے انہوں نے پالیٹکس میں بیٹے کو ڈالنا ہے یا نہیں ڈالنا ہے. انہوں نے باقاعدہ خدمت کی لوگوں کی. ابھی بھی میں جاتا ہوں تو میں نے ٹوٹل دیکھا ایسٹیمیٹڈ کوئی 32 کروڑ کی بابا نے ڈیولپمنٹ کرائی ہے, وداؤٹ اینی تھنگ کہ ان کو بابا کو ریٹرن میں کچھ چاہیے تھا. ماشاءاللہ. یہ ہوتا ہے نا بے لوس کام, تو یہی ہوتا ہے کہ سارے لوگ یہ چیزیں تو آج ہمیں اس مقام پہ لے گئی, ہمیں ترقی ملی, یہ بھی ملی. شہزاد صاحب اپنے بچوں کے بارے میں بتائیے. ہاں, میرے ماشاءاللہ 2 بیٹے ہیں, اور ایک کو لاء کا شوق تھا, اس نے لاء کی فیلڈ اپنائی. دوسرے کو میری طرح بیوروکریسی میں جانے کا شوق تھا, تو ریسنٹلی اس نے کمیشن کا ایگزام پاس کیا تو وہ پولیس میں چلا گیا. تو آپ کا بھی کوئی ایسا شوق تھا کہ آپ اپنے بچوں کو کہیں کہ جی مجھے آپ کو ڈاکٹر بننا ہے, یا اس طرح سے کچھ؟ اچھا, یہ لیسن بڑے ڈیڈی سے لرن کیا, تو میں نے فورس نہیں کیا اپنے بیٹے, میں نے ان کو بالکل اسپیس دی, اور ان کو کہا کہ اپنے کیریئر کو خود آپ چنیں. کہ آج کل کی ینگ جنریشن نا اب اپنے فیصلے خود کرے تو بالکل. بہت اچھا, بہت اچھا. ایسا ہی ہونا چاہیے, جو ان کا ایپٹیچیوڈ ہے ان کو اسی پہ چلنے دینا چاہیے, کیونکہ شوق سے کرتے ہیں یہ. بالکل جی, بالکل. تو وہ پھر سکسیس کی اسٹوری ہے ان کی کہ وہ انہوں نے اپنا کیریئر خود چنا ہے, اینڈ دے آر ہیپی وتھ اٹ. ایگزیکٹلی. اور آپ کی وائف؟ ہاں, میری وائف ڈاکٹر ہیں, اور انہوں نے بھی ماشاءاللہ
अल्ट्रासाउंड का कोर्स किया है. नाउ शी सोनोलॉजिस्ट इन JPMC जिन्ना पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल सेंटर में सोनोलॉजिस्ट हैं. वो भी डॉक्टर हैं. हमारी सारी फैमिली डॉक्टर हैं एक्चुअली. भाई भी डॉक्टर थे, बहन भी. बाबा ने सबको डॉक्टर दी सिर्फ इसलिए कि कल को कोई भी हालात खराब हो, आप लोग के पास पैसा हो ना हो, जमीन हो ना हो, तो आप अपना कमाएंगे सही. कमाएंगे, बिल्कुल सही. बिल्कुल. तो सब कोई डॉक्टर बना दे, पूरे कराची को डॉक्टर बना दे. तो सब बच्चों में सिर्फ आपने अपने शौक की तरफ गौर किया, खुद से कुछ किया, या बड़े फिर भाई ने भी सीसीएस का एग्जाम दिया, वो सीसीएस में चले गए. फिर मैं जो से बड़े से छोटे सलीम भाई हैं, उन्होंने बिजनेस को चूज किया, उन्होंने डॉक्टरी छोड़ दी. हाँ, सिस्टर है वो गायनेकोलॉजिस्ट है, उन्होंने डॉक्टरी को बरकरार, मेरी वाइफ ने बरकरार रखा. तो वो भी माशाल्लाह अपनी मर्जी से डॉक्टर अच्छी फील्ड में आ गई और सोनोलॉजिस्ट हो गई. सर, जिस तरह आपकी अचीवमेंट्स के बारे में बात हुई, आपके बाबा की अचीवमेंट्स के बारे में बात हुई, तो आप आज की जनरेशन को क्या मैसेज देना चाहेंगे? बेसिकली मैं ये अपने एक्सपीरियंस की बात कर रहा हूँ और वालिद साहब के एक्सपीरियंस की बात कर रहा हूँ कि खिदमत खल्क और सब्र. और दूसरा ये मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ही इस चीज़ को अहमियत भी दी है और इसका फल मैंने खाया भी है कि आप लोगों को गलतियों को माफ़ करें. अगर उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह आपको माफ़ करे तो आप लोगों की गलतियों को भी माफ़ करें. शहजाद साहब, अपनी अचीवमेंट्स के बारे में कुछ बताएं. हाँ, ये बड़ा अच्छा आपने सवाल मुझसे किया. मेरा एक्चुअली जहन ये होता था कि मैं किसी भी पोस्टिंग पे रहूं तो कोई छोटे मोटे काम तो हम सब ऑफिसर्स करते रहते हैं क्योंकि वो हमारे फ़र्ज में शामिल है जी. तो मैं हमेशा ये सोचता था कि अपनी ड्यूरिंग पोस्टिंग जहाँ भी रहूँ कोई एक बड़ा अच्छा काम ज़रूर करके आऊँ. तो मैं अबू धाबी से शुरू करता हूँ. अबू धाबी में मुझे एम्बेसडर ने एक दफ़ा बुलाया और कहा कि ये एक स्कूल है पाकिस्तानी, तो इसको आप संभालें. तो मैंने कहा इस्टेब्लिश स्कूल होगा जो एम्बेसडर मुझे कह रहे हैं कि जाके आप संभालें. तो मैं जब गया तो मुसफ़ा एक इलाका है अबू धाबी में जी. वहाँ पाकिस्तानी स्कूल था. पाकिस्तानी बच्चे, मतलब कम्युनिटी के इतनी ज़्यादा अच्छी, ज़्यादा पैसे वालों कम्युनिटी नहीं थे, कम अंडर प्रिविलेज बच्चे पढ़े थे. तो कंटेनर्स में स्कूल था, ज़मीन हमें बादशाहों ने दी थी. उसके बाद मैंने सोचा कि इस स्कूल को कैसे मैं चला सकता. मैं घर आया तो मुझे एक आइडिया आया जी. मैंने क्या किया कि जितनी भी कम्युनिटी है कि हमारे इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, बिजनेसमैन अबू धाबी में रहते थे, उनको इस बारे में सोचा कि मैं इनको इकट्ठा करूं और इनसे ये स्कूल बनवाऊं. वाह. तो मैं अपनी एम्बेसडर की से कहा कि मुझे आपकी वाइफ से टाइम चाहिए, मुझे उनसे मिलना है. तो एम्बेसडर ने कहा कि मेरी वाइफ से क्यों मिलना है? तो मैंने कहा नहीं, मुझे काम है. तो बोले ठीक है. तो उनकी वाइफ ने मुझे टाइम दिया, बोला कि क्या काम है आपको? मैंने कहा काम ये है कि हमने देखा है कि अबू धाबी में जो हमारी कम्युनिटी है, जो इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, उनके पास टाइम नहीं है. आप एक डिनर करें अपनी घर में, एम्बेसडर के घर में, और इन सब की वाइफ्स को मैं बुलाना चाहता हूँ, आप दावत दें इनको. तो शी लाइक माई आइडिया. उसने एकदम से मुझे बोला आप कार्ड छपवाएं. मैंने कार्ड छपवा के कम से कम 100 लेडीज को उस डिनर पे बुलाया. उस डिनर पे बुला के मैंने प्रेजेंटेशन में ये कहा कि ये हमारा स्कूल है, अब आप स्कूल की मालिक बन जाएं और पैसे इकट्ठे करें, आप ही बोर्ड ऑफ गवर्नर्स बने, एम्बेसी सिर्फ ओवरलुक करेगी. और यकीन करें 6 महीने में, क्योंकि लेडीज के पास कोई काम नहीं था, उनको एक काम मिल गया चैरिटी का. उन्होंने वो इकट्ठे किए, हमने मीना बाजार किए, हमने डिफरेंट तरीके से फंड रेजिंग की. और यकीन करें आज वो मुसफ़ा स्कूल में सबसे बेस्ट स्कूल है. माशाल्लाह, माशाल्लाह. ये मेरी एक अबू धाबी की अचीवमेंट थी कि मैंने एक स्कूल को बड़ी हाई प्रोफाइल पे जाके पहुंचाया. फिर जब मैं DC थरपारकर पे था तो CM साहब, जो अभी भी CM साहब है माशाल्लाह, इनका भी बहुत ज़्यादा विजन है. तो इन्होंने NAD यूनिवर्सिटी का कहा कि NAD यूनिवर्सिटी बनानी है थरपारकर में. फिर मैंने बड़ी अच्छी एक ज़मीन ढूंढी जिसके ऊपर कैंपस आज सिंध गवर्नमेंट ने बनाया है. और सिंध गवर्नमेंट की बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि NAD यूनिवर्सिटी लाए थरपारकर में. और मैंने एक खाली हमारा एक कैंपस था, इमीडिएटली उसमें क्लासेस भी शुरू करवा दी. तो ये एक अचीवमेंट थरपारकर में थी. जब मैं सक्खर में था तो ये स्वीट होम आपने नाम सुना होगा, यतीम बच्चे, और ये स्कॉलरशिप पे ये इस्लामाबाद से मिलती है. तो उन्होंने मुझे इनवाइट किया था, कोई फंक्शन था, तो उन बच्चों ने मुझे सिर्फ एक रिक्वेस्ट की कि हम किराए के घर में रहते हैं, आप हमें कोई जगह दे दें गवर्नमेंट की. तो DC ऑफिस के बिल्कुल पीछे एक प्लॉट खाली था.
میں نے وہ ان کو الاٹ کیا، اور اس کے اوپر ہمارے پولیٹیشین ناصر شاہ صاحب اور سائیں خورشید شاہ صاحب نے فنڈنگ کی، گورنمنٹ سے فنڈنگ لا کے بہت بڑا ایک 4-5 عمارت اسٹوری کا بنا دیا سویٹ ہوم، اور بچوں کو پرماننٹ جگہ مل گئی جہاں پلے گراؤنڈ ہے، اسٹڈیز کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک میری، میں سوچتا ہوں میری اچیومنٹ تھی. بہت بڑی بہت بڑی اچیومنٹ ہے خدمت خلق آپ نے جو کی ہے، ماشاء اللہ، ویری ویل ڈن. بہت اچھا لگا شہزاد صاحب آج آپ سے بات کر کے. اسی کے ساتھ ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں. خدا حافظ.